اور اب آپ کو بتائیں کہ پلوامہ حملہ کیسے ہوا، کس نے کرایا، منصوبہ بندی کہاں ہوئی، بھارت کے اپنوں ہی نے اپنے دیش پر لنکا ڈھائی، پلوامہ حملے سے متعلق اہم انکشافات الزامات نہیں بلکہ ثبوت کے ساتھ، مودی سرکار کے الیکشن جیتنے کے جتن، فوجی جوان مرتے ہیں تو مریں، ہمیں تو بس الیکشن جیتنا ہے، پلوامہ حملے سے متعلق بی جے پی رہنما کی اہم ریکارڈنگ منظر عام پر آ گئی، بی جے پی رہنما پلوامہ حملے کے لیے سہولت کار سے ڈیل کر رہے ہیں، آڈیو ریکارڈنگ جاری کرنے والے شخص کو اپنی جان کا خطرہ لاحق ہو گیا، آڈیو ریکارڈنگ لیک کرنے والے شخص نے بی جے پی رہنماؤں اور حمایتیوں کو غدار قرار دے دیا، دیش کی جنتا کو گمراہ کیا جا سکتا ہے، ریکارڈنگ میں اپنے جوان مریں گے تو پورا دیش اکٹھا ہوگا، یہ کہنا ہے ریکارڈنگ میں، ایک دو سے کچھ نہیں ہوگا، اڑی حملہ بھی ہوا تھا کچھ نہیں ہوا، اس بار حملے کے لیے کشمیر میں چھاؤنی کا چناؤ کریں گے، مزید ریکارڈنگ میں کیا ہے آئیے آپ کو سناتے ہیں۔ جنتا کو گمراہ کیا جا سکتا ہے اور ہم مانتے بھی ہیں چناؤ کے لیے یدھ کرانے کی ضرورت نہیں، آپ کے کہنے سے یدھ نہیں ہوگا، مجھے بنا مدعے کے آپ یدھ کیسے کرتے، اگر آتنکوادی حملہ بھی کرتے ہیں تو آتنکوادی حملے کی کاروائی ہو سکتی، یدھ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسا ہے کہ جوانوں کے سوال پر ہماری دیش بہت ہی سینسٹیو ہے، بہت ہی سمویدنشیل ہے، پوری راؤنڈ کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوگی، ہم تو دیش کے جوانوں کو شہید کروانا ہے، نام جو کمزور ہوتے ہیں، ایک دو سے کچھ بھی نہیں ہوگا، پوری کیا تھا کچھ بھی نہیں، ابھی چناؤ ہے، دیش کی سرکشا کو لے کے آپ بڑا مندہ بنا سکتے ہیں، اس پر آج نہیں لکھے، دیش کی سرکشا سے جڑے ہوئے سوالوں پر اس طریقے کی رائے کی جاتی ہے، تو اگر راج نیتی کے لیے آپ یدھ کرانا چاہتے یہ کام کرتے ہیں، کشمیر میں کشمیر کے آس پاس جمبو سری نگر تھوڑا بلاسٹ کریں گے، کوئی چھاؤنی پہ پیرامیلٹری فورسز پہ یا سی آر پی ایف پہ، 150 جوان مریں گے تو سارے دیش کی دیش بھکتی ایک جگہ ہو جائے گی، آپ جنگوں کا کوئی انتظام کریں، دیکھیں پھر اس پہ کیا راجنیتی ہوتی ہے، کیا گندی پولیٹکس ہے، ان کی پولیٹکس نہیں ہے بھائی، تو پھر ہے کیا، یہ پولیٹکس ہی ہے، گندی پولیٹکس، مجھے سیدھا پوچھ رہے، سنیے آپ، یہ کیوں ہوا، کیسے ہوا، مجھے نہیں سنا ہے امی جی، ویسے بھی میں نہیں کروں گی تو کوئی اور کر دے گا، موم بلاسٹ کروانا ہے موم بلاسٹ کروا دیں گے، آپ لوگ جیسا چاہتے ہیں ویسا ہو تو جائے گا، دیش کے جوان شہید ہوں گے، ان کے گھر کا ماحول کیا ہوگا، آپ نے کبھی سوچا ہے اس کے بارے میں، دیش کے ہر زینی گھر کا واتاورن کیا ہوگا، خوف بیٹھ گیا اور کیا، ڈر بیٹھ گیا، خوف بیٹھ گیا، اور کوئی راستے نہیں ہوتے، راستے تو بہت ہوتے ہیں جی، یہ بھی امکان ہے آپ کے پاس، یہ سینکوں کو مروانا، جوانوں کو مروانا، یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، پھر بھی آپ چاہتے ہیں تو بلاسٹ کروا دیں گے، 150 جوان مریں گے، ویسے بھی آپ ہی کہتے ہیں نا جوان سینا میں بھرتی ہوتا ہے شہید ہونے کے لیے، لیکن دشمن کے ساتھ اب آپ لوگ ہی دشمن بنے ہوئے ہیں سینا کے، تو اور کیا کر سکتے ہیں، مجھے بحث نہیں کرنی ہے آپ سے، کام کر دیں گے، پیسے بھجوا دیجیے گا اور 12-13 فروری تک یہ سارا کچھ کام شام کر کے آپ کو میں پھر فون کرتی ہوں، پیسے بھجوا دیجیے گا۔